Τώρα Ελλάδας 13. Φιλία 106,7 στα FM, 665 στα Μεσαία. यसरब के कारवां में मेरा नाम आ गया नजरे करम थी आपकी मदीने में आ गया ये सिलसिला है जुदो करम मुझको बा गया किस्मत किस्मत मेरी जाग उठी ऐसे पयाम से हर काम बन रहा है आका के नाम से हैरात मिल रही है हमें हैरात मिल रही है हम
رہی ہے ہمیں خیر الانام سے ہر کام بن رہا ہے آقا کے نام سے ہے رات مل رہی ہے ہمیں خیر الانام سے ہے رات مل رہی ہے بسم اللہ ابتدا دل نشین و جافزہ رحیم و کریم و مہرباں فقط واحد ہے خدا مزد سامین السلام علیکم پینہ دے پراؤ سسری کال بنگلہ دیشی بھیرو بھائیو کیمن آچن پختون بھیرو بھائیو سنگے چال دے اور پیارے پیارے ہونہار بچوں ڈھیروں پیار آج ہفتہ ہے فروری کی 12 اور سن عیسوی 2011 اسلامی کیلنڈر کے لحاظ سے 9 ربیع الاول سن ہجری 1432 میں ہوں آپ سب کا صداکار اسسٹنٹ پروگرام پروڈیوسر الحاج محمد بشیر شاد نٹ کے ملٹی کلچرل چینل فیلیا سے جس کی ریڈیا اشعائیں FM 106.7 اور AM 665 پر آپ کی سماعت تک رسائی کر چکی ہیں ہیلینک اردو ریڈیو سروس کا یہ پروگرام ہر ہفتے دوپہر 1 بجے سے 2 بجے تک براہ راست نشر کیا جاتا ہے اور دوران پروگرام اگر کوئی اہم بات آپ نے پوچھنی ہو تو فون نمبر 21006000325 پر رابطہ قائم کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں آپ رائے کو مقدم رکھتے ہوئے غور و خوض کیا جاتا ہے امیگریشن کے لیے آپ صرف سید محمد جمیل صاحب سے رابطہ قائم کریں اور باقی ماندہ خبروں اشتہارات تعزیت خوشیوں کا پیغامات پریس ریلیز اور ایتھنز راؤنڈ آپ کے لیے خبریں بہم پہنچا سکتے ہیں اس کے لیے رابطہ نمبر 6958211055 الحاج محمد بشیر شاد کی خدمات حاضر ہیں اپنے فرمائشی پروگرام کے لیے شہزادہ قیصر خان سے فون نمبر 6957066007 پر رابطہ قائم کریں ہماری خوش قسمتی ہے کہ اس وقت قیصر خان شہزادہ ہمارے پاس اسٹوڈیو میں موجود ہیں اس پروگرام کی کوآرڈینیٹر محترمہ ازواتھا کارل سپیلو ہیں اور ریکارڈنگ پر تاسس سلام عزیز اپنی فنی تکنیک کا جادو جگا رہے ہیں ہیلینک ریڈیو سروس کا دوسرا پروگرام FM 104.4 پر اس بار آپ سہ پہر 3 بجے تک سے لے کے 4 بجے تک انٹرنیٹ پر www.athena984fm.gr کلک کر کے سن سکتے ہیں اس ضمن میں یہ یاد رہے کہ ریڈیو سروس کے دونوں پروگرام آپ یوٹیوب پر ہیلینک اردو کلک کر کے دیکھ اور سن بھی سکتے ہیں جیسا کہ پروگرام کی ابتدا ہمیشہ سے ہم پریس ریلیز اشتہارات خوشیوں اور تعزیت کے پیغامات سے کرتے ہیں تو اس سلسلے میں ایتھنز راؤنڈ اپ ود بشیر شاد بھی نمایاں حیثیت کا حمل ہوتا جا رہا ہے جس میں تازہ ترین خبروں کو ترجیح دی جاتی ہے تاکہ آپ زمانے کے ساتھ ساتھ چل کر حالات حاضرہ پر نظر رکھ سکیں یہ اس سے پہلے جو آپ نے نعت رسول مقبول سنی یہ تخلید حسان کا ایک حصہ ہے اور شاعری الحاج محمد بشیر شاد کی تھی اور اس کو بڑے ہی پیارے انداز میں اور خوش الحانی سے ابراہیم فیض جو ہے آپ تک پہنچا رہے تھے اللہ تبارک تعالی ہر ایک کو اچھا گلا دے اور ہر ایک کو تخلید حسان میں آنے کی جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ قوت دے اظہار یکجہتی کشمیر کا پروگرام دیمو سال رندی میں 5 فروری 2011 بڑے اچھے طریقے سے منایا گیا عزت ماب سفیر پاکستان بشمول عملہ سفارت خانہ پاکستان اس پروگرام میں تشریف فرما تھے پاکستان اور بلجیم سے سرکردہ شخصیات اس پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے آئیں ہر مکتبہ فکر سے شخصیات حال میں موجود تھیں اور جنرل سیکرٹری کے فرائض ابراہیم فیض نے ادا کیے راجہ مجاہد اقبال جلال صدر پاک کشمیر ویلفیئر سوسائٹی کا یہ چھٹا پروگرام تھا جو بڑے احسن طریقے سے منایا گیا وینس عارفانہ صوفیانہ محفل بل اشتراک مہریہ نصیریہ ٹرسٹ یونان مورخہ 6 فروری 2011 بروز اتوار دیمو سار رینڈی میں بڑی شان و شوق سے منائی گئی ایسی محفل کا انعقاد پہلی مرتبہ یونان میں ہوا ہے کیونکہ صوفیانہ اور عارفانہ کلام پڑھنے والوں کی یہ دلی خواہش تھی جسے پورا کیا گیا
ترتیب وینس ٹی وی گریس ٹائم کی تھی اور اسٹیج پر الحاج محمد بشیر شاد نے اپنے فرائض نبھائے. اس پروگرام میں عرس مبارک غوثیہ مریہ نصیریہ بھی شامل تھا اور آخر میں لنگر بھی تقسیم کیا گیا. ماہ ربیع الاول کی برکات و فیوز میلاد النبی کی بنا پر نہ صرف عالم اسلام کے لیے ہیں بلکہ پوری انسانیت کے لیے فائدہ مند ہیں. میلاد کے لفظی معنی ہے ولادت, اور اہل اسلام کے عرف میں میلاد سے مراد سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت سے ہے. محفل میلاد, جلسہ میلاد یا میلاد کانفرنس کا مقصد ایسا روح پرور اجتماع ہے جس میں سرکار مدینہ کی ولادت طیبہ کے زمانے میں ظہور پذیر واقعات کا تذکرہ کر کے برکات حاصل کی جائیں. انبیاء کرام کی ولادت کا ذکر قرآن پاک میں جا بجا آیا ہے. میلاد شریف کے بے شمار فوائد اور برکات ہیں. ذکر انبیاء سے ایمان مضبوط ہوتا ہے اور دل میں ثبات پیدا ہوتا ہے. میلاد میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات و معجزات کا تذکرہ کر کے ایمان کو مضبوط کیا جاتا ہے. اللہ کے فضل و کرم پر خوشی منانے کا حکم دیا جانا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا سرچشمہ ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کی سب سے بڑی رحمت اور فضل عظیم آپ سرکار کی ولادت کی خوشی منانے کا حکم دیا گیا ہے, جو کہ ایک شاندار نیکی ہے. جہاں بہت سے سلسلے تعظیم کے لیے ہیں وہاں میلاد منانا بھی آپ کی تعظیم کا حصہ ہے. آپ کی تعظیم و توقیر افضل ترین عبادت ہے. میلاد شریف اشاعت علم کا ایک بہترین ذریعہ ہے. اس میں فضائل نبوی اور سیرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہوتا ہے. میلاد شریف سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت و عقیدت کا اظہار ہوتا ہے. صلوات و سلام سے دینی, دنیاوی اور اخروی برکات حاصل ہوتی ہیں اور بالخصوص بارگاہ رسالت میں قرب ملتا ہے. میلاد شریف میں کثرت سے درود پڑھا جاتا ہے, تلاوت قرآن پاک ہوتی ہیں اور ثنا خوان نے رسول مقبول اپنی خوش الحانی سے دلوں کو منور کرتے ہیں. نعت خوانی کو حضور پاک نے پسند فرمایا اور نعت خوانوں کو اپنی دعاؤں سے نوازا بھی, بلکہ ایک نعت خوان اور نعت کو صحابی حضرت کعب بن ظہیر کو اپنی چادر مبارک بھی آپ نے عنایت فرمائی, جس سے مسلمان سات صدیوں تک برکات حاصل کرتے رہے. اور بغداد شریف پر ہلاکو خان کے حملے کے وقت یہ عظیم نشانی ضائع ہو گئی. محفل میلاد میں فضائل و کمالات بیان کرنے سے آپ کی اتباع کا جذبہ عوض کراتا ہے, جو کہ ثمر ایمان ہے. 12 ربیع الاول ولادت نبوی اور خوشیاں منانے کا دن ہے. جمعۃ المبارک اگر خلقت آدم کی وجہ سے یوم عید ہے تو 12 ربیع الاول ولادت امام الانبیاء کی وجہ سے مدرجہ اولا عید ہے. اسی نسبت سے مساجد میں عید میلاد النبی کی روح پرور محافل منعقد کی جا رہی ہیں اور روحانی فوائد حاصل کیے جا رہے ہیں. کل مغرب سے عشاء تک عید میلاد النبی کی محفل کا انعقاد سید محمد جمیل کے در دولت پر کیا گیا. ہر مکتبہ فکر سے شخصیات وہاں موجود تھیں. نعت خوانوں نے اپنی خوش الحانی سے چار چاند لگا دیے اور مقررین نے عید میلاد النبی کے حوالے سے محفل کو گرمائے رکھا. اسی محفل میں سید محمد جمیل کے والد محترم کے ایصال ثواب کے لیے دعا کی گئی. اس سال عید میلاد النبی کا ایک ہی جلوس 20 فروری 2011 بروز اتوار دوپہر 12 بجے بلدیہ ایتھنز کے بالمقابل پلاتیا کوجیا سے شروع ہو کر سیدھا پارلیمنٹ چوک تک اختتام پذیر ہوگا. یہ جلوس مکمل یکجہتی سے عزم سفر ہوا ہے اور امید واسق یونان میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کی ترتیب اور قواعد و ضوابط پر عمل درآمد ہوتا رہے گا. یہ جلوس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا جشن ہے, جس میں مذہبی جماعتیں یکجا ہوئی ہیں اور نعت خوان اس میں اپنی خوش الحانی کا بھرپور تاثر پیش کریں گے. اختتامیہ پر دعائے خیر کرائی جائے گی, اور یہ یاد رکھیے کہ کموتینی سے مفتی اعظم یونان میجو جمال یا ان کے قائم کردہ نمائندے کو خصوصی طور پر اس پروگرام میں شرکت کی دعوت دی جائے گی. اور محفل ایصال ثواب مریہ نصیریہ ٹرسٹ کے صدر امتیاز عالم جعفری کی خوش دامن کے ایصال ثواب کے لیے محفل قرآن خوانی کا انعقاد مورخہ 12 فروری 2011 بروز ہفتہ بعد از نماز عصر شاہ زیلی شاہ غوثیہ مریہ نصیریہ ٹرسٹ تھیون 529 میں کیا جا رہا ہے. تمام احباب سے التماس ہے کہ اس پاک محفل میں شرکت فرما کر ثواب دائرین حاصل کریں.